पाकिस्तान का क्या होगा? The Security Council strongly deplores the underground nuclear tests. Pakistan conducted 28 पाकिस्तान भी परमाणु शक्ति संपन्न देश है, लेकिन दुनिया Council called on Pakistan and India to resolve their differences and end the nuclear threat in South Asia. पाकिस्तान का ऐसा कोई भी शहर नहीं जो भारतीय मिसाइल्स के निशाने पर ना हो। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, मोहसिन पाकिस्तान। पाकिस्तान को नक्शे पे कायम रखने में अहम तरीन कोशिश करने वाली शख्सियत, जिसने पाकिस्तान को न्यूक्लियर वेपन्स देकर दुनिया इस्लाम में पाकिस्तान का नाम बुलंद कर दिया। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान पाकिस्तानी न्यूक्लियर फिजिसिस्ट और मेटालर्जिकल इंजीनियर थे। आपने पाकिस्तान के एटमी हथियारों के लिए यूरेनियम एनरिचमेंट प्रोग्राम कायम किया। आपने 1976 में कहूता रिसर्च लेबॉर्ट्री कायम की। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान पाकिस्तान का वो अजीम साइंसदान है जिसका नाम पाकिस्तान की तारीख में सुनहरे हरूफ से लिखा गया। न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के शोबे में उन्होंने मुख्तसर से अरसे में पाकिस्तान को बेमिसाल जिद्दत अता की। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान और एटमी तवानाई कमीशन के चेयरमैन डॉक्टर इशफाक अहमद ने अप्रैल 2001 में रिटायरमेंट दी। आइए आपकी ज़िंदगी पर एक नज़र डालते हैं कि कैसे आप ये सब कर सके, क्या हालातों वाक़यात दरपेश रहे, आपकी ज़िंदगी कैसी थी और किस तरह आपने पाकिस्तान को भारत और दूसरे दुश्मन ममालिक से महफूज रखा। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की सारी ज़िंदगी जद्दोजहद से भरपूर गुजरी। 1 अप्रैल 1938 को भोपाल में पैदा हुए। बाद अज़ां बरसगीर की तकसीम के बाद वो पाकिस्तान आ गए और कराची से साइंस में ग्रेजुएशन के बाद 2 साल तक बर्लिन यानी मगरबी जर्मनी की टेक्निकल यूनिवर्सिटी हॉलैंड से एमएससी की डिग्री मिली। बाद अज़ां इसी यूनिवर्सिटी के एक आलमी शोहरत याफ्ता प्रोफेसर WG बर्गस के असिस्टेंट बन गए। अप्रैल 1972 में उन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ लियोन बेल्जियम से इंजीनियरिंग फिज़िकल मेटलर्जी में PhD की डिग्री हासिल कर ली। डॉक्टर अब्दुल कदीर ने बैनुल अक़वामी जराइद में 78 से ज़ायद साइंटिफिक पेपर शाया करवाए और वो पिक्स ऑफ फिज़िकल मेटलर्जी नामी किताब में तहरीर हैं। यह किताब 1972 में एल्सेवायर हॉलैंड ने शाया की थी। उन्होंने 4 साल तक फिज़िकल डायनामिकल रिसर्च FD और हॉलैंड में एक माहिर की हैसियत से काम किया, जो आलमी शोहरत की एक फर्म VMF का ज़ेली अदारा है। डॉक्टर अब्दुल कदीर ने बाद अज़ां यूरेनिको एनरिचमेंट प्लांट हॉलैंड में एक माहिर की हैसियत से काम किया। यह हुकूमत हॉलैंड का ही एक मुश्तरका इदारा है। डॉक्टर कदीर ने 2 साल तक रिसर्च एंड डेवलपमेंट ग्रुप ऑफ यूरोपियन इकोनॉमिक काउंसिल बेल्जियम में यूनियन ऑफ डिच एड सेंटर्स की भी नुमाइंदगी की। 1971 के सानिया मशरिकी पाकिस्तान और फिर 1974 में जब भारत ने एटमी धमाके किए तो अब्दुल कदीर खान ने वतन अजीज़ की खिदमत के अज़म के साथ पुरकशिश मुलाजमत को खैरबाद कहा और पाकिस्तान में आके उसके दिफा को नाकाबिले तस्खीर बनाने में लग गए। 1976 में बेसरो समानी के आलम में न्यूक्लियर एनरिचमेंट लेबॉर्ट्री का आगाज़ किया और एक अशरे से भी कम अरसे में पाकिस्तान का नाम आलमी एटमी नक्शे में लाने में कामयाब हुए। आपकी कोशिशों से पाकिस्तान के दुश्मनों के मकरो अज़ाइम नाकाम हुए। डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब बताते हैं 1981 में जब सदर पाकिस्तान कोहाटा तशरीफ़ लाए तो उनकी हैरत की इंतहा ना थी। वो तसव्वुर भी ना कर सकते थे कि इस्लामाबाद के नज़दीक इतना बड़ा प्लांट तमीर हो चुका है। वो मुझसे इस कदर मुतासिर हुए कि उन्होंने इस प्रोजेक्ट का नाम मेरे नाम से मंसूब कर दिया। ये इतना बड़ा खराज तहसीन था कि इसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती। किसी भी जिंदा साइंसदान के लिए ये ऐसा एजाज़ है कि वो इस पे जितना फ़ख्र करे उतना ही कम है।
ڈاکٹر عبدالقدیر خان پاکستان کے علاوہ برطانیہ، کینیڈا اور جاپان کے 1 درجن کے قریب سائنسی اداروں میں رکن تھے۔ انہیں ان کی خدمات پر 14 اگست 1989 کو ہلال امتیاز دیا گیا۔ ایک تقریر میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے رازوں سے معمور اپنی زندگی کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے خود کہا، میں اپنی کوتاہیوں اور کمزوریوں سے بخوبی واقف ہوں۔ یوں سمجھ لیجئے کہ قدرت کا ہمیشہ ایک کام کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی وسیلہ ہوتا ہے۔ پاکستان میں نیوکلیئر پروگرام کی تکمیل کے لیے قدرت نے مجھے اپنا وسیلہ بنایا۔ آپ کو معلوم ہے کہ میرا تعلق بھارت کی ایک چھوٹی سی ریاست بھوپال سے ہے۔ یہ ایک مسلم ریاست تھی جہاں اسلام بالکل سادے طریقے سے اپنایا گیا تھا۔ ہمارے یہاں کسی قسم کی فرقہ پرستی، شدت پسندی یا اختلافات وغیرہ کچھ بھی نہیں تھا۔ بچپن ہی سے ہم سب لوگ نمازی تھے، روزے بھی رکھتے تھے۔ مجھے یاد ہے میں اس وقت 7-8 برس کا ہوں گا جب مسجد جاتے تھے اور ہمارے مولوی صاحب ہمیں اذان دینا سکھاتے۔ بعد میں بڑا ہوا تو اکثر و بیش صبح کی اذان دیا کرتا تھا۔ ہمارے گھر میں تعلیم کا رواج شروع سے ہی تھا۔ میرے والد صاحب کے بڑے بھائی ریاست بھوپال کے محکمہ مالیات کے سیکٹری تھے۔ ہمارے والد ہیڈ ماسٹر اور میرے چچا مجسٹریٹ تھے۔ اسی طرح بچپن ہی سے میرے دل میں دونوں پیشوں کا بڑا رعب اور اثر رہا، ایک استاد اور دوسرا جج۔ یہ اس طرح کہ جب بھی میں اپنے والد یا چچا کے ساتھ بازار جاتا تو دیکھتا کہ لوگ انہیں رستے میں جھک جھک کر سلام کرتے ہیں۔ یہ چیز ہمیشہ کے لیے میرے دل پر چھا گئی۔ بڑا ہو کر حصول تعلیم کے لیے باہر گیا۔ وکالت تو نہ کر سکا کہ جج بنتا، لیکن یہ ضرور سوچا کہ سائنسی تعلیم حاصل کرنے کے بعد کم از کم استادی ضرور کروں۔ MSc کی تعلیم حاصل کرنے کے بعد پہلے یہ خیال آیا کہ پاکستان واپس چلے جانا چاہیے، پھر سوچا کہ واپس گیا تو تعلیمی شعبے میں اتنی اچھی چھاپ نہ ملے گی، بہتر ہے PhD کر لی جائے۔ پھر مجھے فیلوشپ مل گئی اور میں نے PhD کی ڈگری حاصل کر لی۔ اسی دور میں آسٹریلیا میں ایک جگہ نکلی، میں نے وہاں خط بھی لکھا۔ پھر ہالینڈ میں مجھے پیشکش آئی کہ وہاں ایک بڑی ایڈ سینٹری میں ایک اچھے میٹالرجسٹ کی ضرورت ہے۔ میرے پروفیسر نے مجھے اس موقع سے فائدہ اٹھانے کا مشورہ دیا۔ ابھی میں بیلجیم سے ہالینڈ پہنچ ہی رہا تھا کہ آسٹریلیا سے جواب آ گیا، مگر میں نے ہالینڈ کو ترجیح دی۔ یوں قدرت نے اس وقت میری زندگی کا رخ متعین کر دیا تھا۔ جب میں ہالینڈ پہنچا تو یورینیم کی افسردگی کا کام پہلے سے ہی جاری تھا۔ مجھے بھی اس کام پر لگا دیا گیا۔ یہاں بے شمار مشکلات پیش آئیں، لیکن میں نے وہاں بے شمار محنت کی۔ 1974 میں جب پاکستان آیا، میں نے یہاں یورینیم کی افسردگی کا طریقہ کار بتایا اور کہا کہ اگر ہم اس طرح کام کرتے رہیں تو انشاءاللہ بہت جلد اس میں مہارت حاصل کر لیں گے۔ پھر میں دسمبر 1975 میں کرسمس کی چھٹیوں میں پاکستان آیا تو مجھے دعوت دی گئی کہ اسلام آباد آ کر پروجیکٹ کی ترقی کو دیکھوں۔ جب میں اسلام آباد آیا تو مجھے یہ دیکھ کر بہت دکھ ہوا کہ پورا 1 سال ضائع کر دیا گیا ہے۔ ایک ایسے صاحب کو پروجیکٹ انچارج بنایا گیا جو الیکٹریکل انجینئرنگ میں MSc تھے۔ بعد ازاں وزیر اعظم پاکستان نے کہا واپس نہ جائیں بلکہ استعفیٰ بھیج دیں، جس پر میں نے اہلیہ سے مشورہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ اگر آپ کو یقین ہے آپ پاکستان کی خدمت کر سکتے ہیں تو سر آنکھوں پر۔ مجھے یہاں رہنے پر کوئی اعتراض نہیں، جس پر میں نے اپنا استعفیٰ ہالینڈ بھجوا دیا۔ مجھے یہ سہولت بھی دی گئی تھی کہ میرے پاس فری ہینڈ تھا تاکہ کام تیزی سے ہو سکے۔ 1979 میں برطانیہ میں یہ بات لیک ہو گئی کہ ہم وہاں سے کچھ ایسا سامان خرید رہے ہیں جو یورینیم کی افسردگی میں کام آتا ہے۔ اس پر وہاں کافی شور مچا۔ اس حوالے سے وہاں فلم پروجیکٹ 706 دی اسلامک بم کے نام سے بنی تھی اور ساتھ ہی ایک کتاب بھی شائع ہوئی۔ 1981 میں صدر پاکستان نے کوہٹا کا دورہ کیا
اور ان کی حیرت کی انتہا نہ رہی کہ اتنی کم مدت میں کام ہو گیا ہے۔ بہرحال ہم 18 گھنٹے کام کرتے رہے اور اس دوران میرا اور میرے ساتھیوں کا تجربہ بہت کام آیا، اور یوں آخر ہماری سال ہر سال کی محنت سے کامیابی مل گئی۔ آخر کار 28 مئی 1998 کو نواز شریف کے دور میں پاکستان نے چاغی کے مقام پر اللہ کا نام بلند کرتے ہوئے ایٹمی دھماکے کیے، اور یوں پاکستان اسلامی دنیا کی پہلی ایٹمی قوت بن کے سامنے آیا، جس سے پاکستان کے تمام دشمن کانپ اٹھے۔ یہ کامیابی ڈاکٹر عبدالقدیر اور ان کے ساتھیوں کی محنت کا نتیجہ تھی، اور اسی وجہ سے آج کو ہم انہیں محسن پاکستان کے نام سے یاد کرتی ہے۔ یہی ان کا سب سے بڑا اعزاز ہے۔